श्रीकाल सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइस आप सभी के सभी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होंगे। सो वी आर बैक अगेन विद अ न्यू रिएक्शन वीडियो, एंड आज की वीडियो का टाइटल है मौला मोहम्मद। तो ये नात या कलाम होने वाला है नदीम सरवर जी का और अली शनावर अली जी का। तो बहुत रिक्वेस्ट आ रही थी इस पर रिएक्शन करने के लिए, तो फाइनली इनकी वीडियो हम लेके आ गए। काफ़ी टाइम के बाद इनकी भाई हमने कोई वीडियो देखने लगे, तो इसको प्ले करते हैं और फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। सो करें प्ले। सलीका है सिखाया, दिल दिल से मिलाया है गले सबको लगाया, दिल दिल से मिलाया है गले सबको लगाया। अल्लाह अल्लाह शाह वाला नहीं देखा आप जैसा, आका नबी हमारे सल्ले अला सहारे सारा जहां पुकारे, मौला सरकार के जो इश्क में सरशार हुआ है, सरशार हुआ है, सरशार। हाँ, सरकार के जो इश्क में सरशार हुआ है, हसनैन के नाना से जिसे प्यार हुआ है, जो इनके घराने का वफादार हुआ है, रोजाए नबी का जिसे दीदार हुआ है, हर हाल में जन्नत का वो हकदार हुआ है, हर हाल में जन्नत
سرکار مبارک ایک بار نہ دو بار ہو صد بار مبارک اے اہل جہاں سید و سردار مبارک اہل جہاں سید و سردار مبارک نبی والوں آو آو مسکراؤ دل ملاؤ آقا نبی ہمارے صلی سلام ایسے فقیروں کو خدائی کرتی ہے سلام ایسے فقیروں کو خدائی واللہ میرے رب نے ہے جو کچھ بھی بنایا واللہ میرے رب نے ہے جو کچھ بھی بنایا ہاں سب آپ کا صدقہ ہے یہ سب آپ کا صدقہ سب آپ کا صدقہ ہے یہ سب آپ کا صدقہ شاہ مدینہ کا صدقہ ہے سارا زمین اور یہ عرش مولا شاہ مدینہ کا صدقہ ہے سارا تاروں کی جھلمل یہ سورج چندا شاہ مدینہ کا صدقہ ہے سارا سبزہ یہ صحرا سمندر یہ دریا شاہ مدینہ کا صدقہ ہے سارا ہاں بادل برسنا ہواؤں کا چلنا شاہ مدینہ کا صدقہ ہے سارا شاہ مدینہ کا صدقہ ہے سارا یہ پھول کلیاں یہ آب اور دانا دھوپ اور سایہ اندھیرا اجالا گرمی یہ سردی یہ حسن زمانہ شاہ مدینہ کا صدقہ ہے سارا یہ ناتے یہ رشتوں میں جینا چاہت یہ الفت وفا کا قرینہ دل کا سہارا یہ نوری مدینہ دل کا سہارا یہ نوری مدینہ
چلے گا شاہ مدینہ سو گائز یہ تھا ایک کلام اور بھائی اتنا بیوٹیفل سا تھا، مطلب کہ ان کی جوڑی باپ بیٹوں کی جوڑی بھائی امیزنگ ہے، چاہے نوحہ ہو چاہے کلام ہو چاہے نعت ہو، بھائی اتنے کمال کے طریقے سے یہ پڑھتے ہیں، اور بیچ میں بھائی جس طریقے سے یہ نام لے رہے تھے نا پروفیٹ محمد کا، تو میں نے کہا بھی تھا بیچ میں کہ کتنے صحیح طریقے سے، اتنے صحیح طریقے سے بھائی، اتنا مست سا لگ رہا تھا نا، تو باقی یہ تھا امیزنگ تھا بھائی، بے شک تھوڑے سے لمبے ہوتے ہیں ان کے یہ کلام نوحے وغیرہ، بٹ امیزنگ ہوتے ہیں کہ پورا بندے کا من لگا رہتا ہے بھائی اس میں، تو ان کے اور بھی زیادہ آئے ہوں گے، یہ تو ہم نے ایک سنا ہے، تو رمضان کا مہینہ چل رہا ہے آپ سبھی کو پتہ ہے، تو اس میں اور بھی زیادہ ان کے آئے ہوں گے، اور بھی بہت زیادہ آرٹسٹ ہیں جیسے میر حسن بھائی ہو گئے اینڈ فرحان علی وادی جی ہو گئے، اور بھی ہوں گے جن کے آپ سننا چاہتے ہیں، تو ضرور کمنٹ کر کے بتانا اور پھر ہم ان پہ بھی ریئیکشن کریں گے، اور اگر ان کے ہوں گے اور زیادہ تو ان پہ بھی ریئیکشن کریں گے، سو باقی تو فی الحال اس ویڈیو میں زیادہ گائز، تھینک یو سو مچ فار واچنگ دا ویڈیو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔